السلام علیکم، میں ہوں تیمور ملر اور آپ دیکھ رہے ہیں یونیورسل نیوز نیٹ ورک۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ سے، جہاں تھانہ سیٹلائٹ ان پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کے سرگنہ سمیت 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ گوجرانوالہ میں تھانہ سیٹلائٹ ان پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کے سرگنہ سمیت 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزمان سے لاکھوں کی نقدی، موٹر سائیکل اور گاڑی برآمد ہوئی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے علی شیر مجید سے۔ جی علی شیر مجید، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ اجی بالکل، تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے ڈکیتی اور راجدھانی کی درجنوں وارداتوں میں ملوث خطرناک ڈکیت گینگ کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں ڈکیت گینگ کے سرگنا اعجاز عرف ججی، بلال، نوید اور شہباز شامل ہیں۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے نقدی، کار، موٹر سائیکل اور جدید اسلحہ بھی برامد کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جب ہم نے ایس ایچ او ساجد علی سے بات کی تو اس کا کہنا تھا کہ ملزمان نے دوران تفتیش درجنوں وارداتوں میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا ہے، جبکہ ملزمان کے حوالے سے مزید تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں اور گینگ کے جو باقی ملزمان یا ان کے ساتھی ہیں انہیں بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی شکریہ علی شیر مجید، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔